बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, सरकारी तर्जुमान फैसल वाडा यानी कि निज़ाम इतना निचले दर्जे तक गिर चुका है, हमारी हैवानियत की इंतहा आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में एक मुतालबा हो रहा है कि अगर इमरान खान अपनी जान बचाना चाहते हैं तो बुशरा बीबी को तलाक देना पड़ेगी। पहले इद्दत निकाह केस डाल दिया गया और अब इद्दत निकाह केस से कुछ नहीं बना तो अब तलाक तक बात जो है वो जा पहुंची है। सिस्टम ये मुतालबा कर रहा है। और फिर जनाब फैसल वाडा जो ताकतवरों के जो है वो डाउट हैं, तर्जुमान हैं, उन्होंने कहा कि दुआ करें कि इमरान खान को फांसी नहीं उम्र कैद की सजा हो। अब आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि धमकियों का सिलसिला किस नहज पर जाकर जो है वो पहुंच चुका है। लेकिन खबर क्या है? खबर जनाब मैं आपको देना चाहता हूं कि इमरान खान को क्या वाकई तौर पर सजाए मौत होने जा रही है या फिर उनकी रिहाई के लिए प्रेशर इतना बढ़ गया है कि ये माहौल बनाना शुरू कर दिया गया है। GHQ से एक खत लिखा जा रहा है। खत लिखा गया है PTI की लीडरशिप को, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की लीडरशिप को GHQ तलब कर लिया गया है। कितने लोग तलब किए गए हैं, क्या मामलात हैं, अंदर खाते क्या कुछ हो रहा है, तमाम तर तफसीलात जो है वो मैंने आपके सामने आज के इस वीलॉग में जनाब रखनी है कि डोनाल्ड ट्रंप की अचानक से अडाला एंट्री हुई और फिर इस पूरे खेल में सुप्रीम कोर्ट का मकरूह तरीन जो जनाब उनका किरदार है वो पकड़ा गया। सुप्रीम कोर्ट क्या कर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप जो है उनका क्या राब्ता हुआ, तमाम डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त की चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, जो मैं आपको कह रहा था कि 14 दिसंबर तक मुज़ाकरात तो होने हैं। इमरान खान साहब को कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं कि जनाब ये ऑप्शंस आपके पास हैं तो आप इन ऑप्शंस को देख लें। अगर आप इन ऑप्शंस को कबूल नहीं करेंगे तो फैज हमीद केस का फैसला हम सुनाकर आपको मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ले जाएंगे और मिलिट्री कोर्ट्स में जो आपके साथ होगा वो सारा कुछ आपके जो है वो सामने है। अब जनाब GHQ की जानिब से PTI की लीडरशिप को एक खत लिखा गया। खत में क्या लिखा गया जनाब देखें। जनरल फैज हमीद के केस के हवाले से ISPR ने अपना एक प्रेस रिलीज जो है वो जारी कर दिया। अब अगले 24 घंटों के अंदर जरा ये बताते हैं कि वजारत दिफा को एक लेटर लिखा जाएगा। GHQ की जानिब से एक लेटर लिखा जाएगा। जाहिर है वजारत दिफा के अंडर ही फौज का इदारा जो है वो आता है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो चेयरमैन है इमरान खान, उनके अलावा बाकी 10 रहनुमाओं से भी हम फैज हमीद केस के हवाले से तफ्तीश करना चाहते हैं। क्या तफ्तीश बहाना है? तफ्तीश के बहाने में आप जो हैं वो इमरान खान पर क्या दबाव डालना चाहते हैं कि ये 10 रहनुमा आपके खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाएंगे, या फिर इन 10 रहनुमाओं के जरिए उनके ऊपर धमकियां डालकर इमरान खान को आप सरेंडर करवाना चाहते हैं। लेकिन इमरान खान ने बड़ी ग्रेस के साथ 1.5 साल जेल गुजारी है। वो कहता है कि जनाब इस लड़ाई के सिर्फ 2 ही कॉन्सिक्वेंसेस हैं, या मैं मर जाऊंगा या मेरी जीत हो जाएगी, माफी की कोई गुंजाइश यहाँ पर नहीं है। इमरान खान का जवाब ये है। लेकिन ये जो 10 रहनुमाओं को आप तफ्तीश के अंदर लाना चाहते हैं तो ये सूरत हाल बहुत संगीन है। लेकिन PTI की लीडरशिप को GHQ बुलाकर क्या मुज़ाकरात के लिए आप कुछ करवाना चाहते हैं तो ये अच्छी बात है। जनाब आज बैरिस्टर घोष साहब ने भी असेंबली के फ्लोर ऑफ द हाउस पर खड़े होकर कहा कि गोली क्यों चली, कत्ल क्यों किया गया, इंसाफ मिलना चाहिए वरना दोबारा हम सड़कों के ऊपर होंगे। और फिर उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी का जुर्म यह है कि इमरान खान की वो बीवी है, हम चाहते हैं कि मुज़ाकरात हो और किसी हल पर पहुंचे। PTI जो है वो ये मुतालबा कर रही है। उमर अयूब भी ये बात कर रहे हैं मुज़ाकरात जनाब होने चाहिए और चले अच्छी बात भी है। अब जनाब GHQ जो है वो लेटर लिख सकता है। अगले 24 घंटों में लेटर लिख भी दिया जाएगा और ये अहम तरीन पैगाम होगा इमरान खान के लिए। अब आगे बढ़ते हैं। जनाब जनरल फैज हमीद के हवाले से फिर यह भी इंकशाफ हुआ कि वो 50 से ज्यादा सियासतदानों के साथ राब्ते में मौजूद थे, बिफोर रिटायरमेंट और आफ्टर रिटायरमेट। वो DGI ISI भी रहे, वो DGC ISI भी रहे, फिर वो कोर कमांडर पेशावर भी रहे। और फिर इस सूरत हाल में अगर आप इनको देखें तो वो जनाब उससे पहले भी अपने सर्विस के दौरान भी वो इस तरह की इंटरफेरेंस करते रहे। अच्छी बात है कि जनाब पॉलिटिकल इंटरफेरेंस के ऊपर उनको सजा मिलनी चाहिए। तो ये ट्रेंड भी सेट हो जाएगा कि आइंदा जो अब जो दौरे हाजिर के हैं या आइंदा आने वाले भी हैं,
جو پولیٹیکل طور پر انٹرفیئرنس کر رہے ہیں, جو ملک کو چلا رہے ہیں, تو ان کے ساتھ بھی یہی عبرتناک انجام ہو تو یہ اب والوں کو بھی یہ جو ہے وہ کان ہو سکتے ہیں کہ جناب آگے چل کر آپ کے ساتھ بھی یہ سارا کچھ ہو سکتا ہے. تو یہ 50 سیاستدان جو ہیں ان کو بھی شامل تفتیش کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو بھی شامل تفتیش کر لیا جائے, لیکن پی ٹی آئی کے 10 رہنماؤں کو لازمی طور پر اب وزارت دفاع کو ایک خط لکھنے کی چیزیں جو ہے وہ آ رہی ہیں. جناب 2019 کے اندر غالباً بریگیڈیئر رضوان جو ہیں, راجہ رضوان, ان کو پھانسی کی سزا دی گئی تھی. ان پر بھی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے خلاف ورزی کا الزام تھا. اب جنرل فیض حمید کے خلاف بھی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے خلاف ورزی کا الزام ہے, لیکن آئی ایس پی آر نے اپنی پریس ریلیز کے اندر یہ نہیں لکھا کہ کیا کیا دفعات ہیں, کس کے تحت یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اب پھر وہاں سے ہمیں کلیئر نہیں ہو رہا کہ ان کو پھانسی ہوگی یا سزائے موت ہوگی, لیکن فیصل واڈاؤں کے ذریعے یہ ایک نیریٹو بنایا جا رہے ہیں کہ ان کو پھانسی اور یہ سزائے موت جو ہے وہ ہو سکتی ہے, اور وہی کیس جو ہے وہ عمران خان پر چلے گا. اور پھر آرمی ایکٹ بھی جو ہے فیض حمید کے اوپر لگا. اب آرمی ایکٹ کیوں لگا ہے کہ جو 9 مئی ہے اور پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہے اور سیاستدانوں کے ساتھ جو ان کے رابطے ہیں اس کے اوپر لگا ہے آرمی ایکٹ, وہ کسی سویلین کے اوپر بھی لگ سکتا ہے. تو لہٰذا اس کا استعمال کیا جا رہا ہے عمران خان کے لیے, لیکن عمران خان کے اوپر جو ہے وہ آرمی ایکٹ لگانا یا ملٹری کسٹڈی میں ان کا ٹرائل چلانا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے. یورپی یونین کو, یو کے کو, یو ایس اے کو, یونائٹڈ نیشنز کو آپ لوگوں نے یقین دہانی کروائی ہوئی ہے کہ آپ عمران خان کا ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل نہیں کر سکتے ہیں. تو اب یہ معاملہ ہے, فیصل واڈا اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے لیے دعا کریں کہ ان کو پھانسی نہیں عمر قید کی سزا ہو, یعنی کہ یہ دوسرا ذوالفقار علی بھٹو بنانے کی کوششیں تو کر رہے ہیں, لیکن یہ صرف جو ہے وہ دھمکیوں تک بات جا سکتی ہے. آپ عمران خان کے ساتھ یہ سارا کچھ نہیں کر سکتے. وہ اس وقت عالمی طور پر ایک بہت بڑا لیڈر بن کر ابھر چکا ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی آج جو ان کی بار ہے انہوں نے ایک پریس ریلیز جو ہے وہ جاری کی ہے. میاں محمد رؤف عطا جو ان کے صدر ہیں پریس بار ایسوسیشن کے, انہوں نے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے انہوں نے کہا کہ ہم جو جنرل فیض حمید کا فیلڈ کورٹ مارشل ہو رہا ہے, جو سابق ڈی جی آئی ایس آئی رہ چکے ہیں, جو ان پر چارج لگے ہیں کرپشن کے, اپنی اتھارٹی کو مس یوز کرنے کے, اپنی پاور کا بے جا استعمال کرنے کے اور پولیٹیکل انٹرفیئرنس کے, ہم اس کا تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ ان کے خلاف یہ محکمانہ کارروائی ہو رہی ہے اور فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جو ہے اس کے اوپر یہ پریس ریلیز جاری بھی کر دی ہے. اب جناب جنرل فیض حمید کے اوپر 9 مئی کے ملوث ہونے کی کارروائی شروع ہو گئی ہے, اس کا پلسز آ گیا. اب عمران خان جو ہیں انہوں نے کہا کہ خان کا نام بھی لیا گیا ہے, خان کو بھی ملٹری کسٹڈی کے اندر لے کر جانا ہے. اب اگر آپ پریس ریلیز دیکھیں تو آپ کو اس سے نظر آتا ہے, چلیں ٹھیک ہے آپ لے جائیں گے. اب اچانک سے 2 دن پہلے سپریم کورٹ ایکٹیو ہو گئی. جناب جو سپریم کورٹ کا آئینی بینچ تھا انہوں نے 9 مئی کے کیسز لگا دیے, انہوں نے جناب ارشد شریف قتل کیس لگا دیا, انہوں نے ملٹری کورٹ کے اندر ٹرائل لگا دیا. اس کی کیس کی سماعت جو ہے وہ اب ایک دن کے وقفے سے آپ ملتوی کر رہے ہیں, کیونکہ ملٹری ٹرائل کیس میں جو ممکنہ طور پر ملٹری کسٹڈی میں جو لوگ ہیں ان کو سزا دینے کے حوالے سے بھی ہے, تو وہ سزا تو بھگت چکے ہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ ریلیز ہو جائیں جو باقی لوگ ہیں جو اپنی سزا بھگت چکے ہیں, لیکن یہ آئینی بینچ وہ شکے بحال کر دے گا جو سپریم کورٹ کے سابق بینچ نے سسپینڈ کیے تھے کہ سویلین کا ملٹری ٹرائل کے حوالے سے وہ جو ہے وہ آپ ہو سکتا ہے وہ ٹرائل کسی بھی سویلین کا ٹرائل ہو سکتا ہے ملٹری کورٹس کے اندر, وہ شک جو ہے بحال ہو جائے گی. جو باقی لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے باقی لوگ ملٹری کورٹ کے اندر ہیں ان کو رہا کر دیا جائے گا. یوں ایک خان بچ جائے گا اور ان کا ٹرائل جو ہے ملٹری کورٹس کے اندر چلایا جائے گا سپریم کورٹ کا سہارا لے کر, جسٹس امین الدین کا سہارا لے کر. وہ جو شور مچا رہے ہیں کہ جسٹس امین الدین نے فلانا فیصلہ کر دیا, فلانا فیصلہ کر دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا, ناجائز طور پر اس کو آپ نے ڈی فیکٹو چیف جسٹس لگایا ہوا. جو ڈی فیکٹو چیف جسٹس ہے, جو 4 5 نمبر کا جج ہے, اٹھا کر آپ نے اس کو طاقتور بنا دیا پورے ماحول کے تحت. جسٹس امین الدین کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ اپنے بل بوتے کے اوپر فیصلہ کرے گا, اس کے پاس اتنی طاقت موجود نہیں ہے. یہ تو کل والوں کے لیے نشانیاں ہیں. اب یہ سارا کچھ ہو کیوں رہا ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ کی جب میں بات کر رہا ہوں, ظاہر ہے ادھر سے ٹویٹ آ سکتی ہے, ادھر سے جناب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انویٹیشن خان کو بھیج سکتے ہیں, جس کی بھی اسپیکولیشنز ہو رہی ہیں. ایک پریس کانفرنس جو ہے وہ ہو سکتی ہے, اس کی خبر بھی موجود ہے. تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے صرف ٹرمپ کے لیے کہ اس جو پریشر ہے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے, جو سارا کچھ پریشر ڈالا جا رہا ہے. کیونکہ خان کوئی فیصلہ کریں ٹرمپ کے حوالے سے, ٹرمپ آنے سے پہلے کوئی بات کر دیں, ٹویٹ آ جائے, پھر کیا ہوگا؟ تو لہٰذا کبھی خان اقتدار میں آ گیا تو اس نے جو اقدامات لینے ہیں تو وہ جناب ہماری اسٹیبلشمنٹ اس کو برداشت نہیں کر پائے گی. ٹرمپ اقتدار میں آ گئے, وہ آتے کوئی اقدامات اٹھا لے تو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر پریشر بڑھ جائے گا, حکومت کے اوپر پریشر بڑھ جائے گا. تو ان کے لیے یہ سارا کچھ برداشت کرنا کوئی آسان بات نہیں ہے. تو اس کے لیے سارا پریشر ٹیکٹکس گیم جو ہے وہ استعمال کی جا رہی ہے کہ کہیں نہ کسی طریقے سے خان کو دبوچ لیا جائے. لیکن عمران خان بہت کانفیڈنٹ ہے,
خان بہت طاقتور ہیں، تو خان کو دبوچنا یا خان کو گھیرنا بہت مشکل ہے. خان گھیرے نہیں آ رہا. تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنے لازمی خیال رکھنا ہے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.